बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की खबर। नाज़रीन, लगता यह है कि पूरा अमेरिका पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने लगा हुआ है। पहले तो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया और उसके बाद बहुत सी अहम शख्सियात हैं अमेरिका की जिन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के साथ रब्ता किया है और साथ शुक्रिया भी अदा किया है। लेकिन ये सारी सूरत हाल को अगर हम देखते हैं तो पाकिस्तान के लिए कुछ आइंदा आने वाले दिनों में कुछ मसाइल भी पैदा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस सारी सूरत हाल से हुकूमत पाकिस्तान कैसे बाहर निकलेगी, ये बड़ा अहम मौजू है। इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू ये है कि आज इस पर ज़रूर बात होनी चाहिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जो हमेशा से ही खबरों की जीनत बना रहता है, ये अहम तरीन अदारा, अभी रिसेंटली दो मज़ीद खतूत सामने आए हैं दो मुख्तलिफ जजेस की तरफ से, और इसमें बड़ा अहम ख़त जो है वो जस्टिस बाबर सितार साहब की तरफ से है, जिस पे इस वक्त बहुत बहस हो रही है पूरी सोसाइटी में। और ख़त में उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे कि वहाँ पर करप्शन हो रही है। क्या वाकई करप्शन हो रही है या कि नए चीफ जस्टिस और जो नए जजेस हैं उनको स्कैंडलाइज करने की कोशिश की जा रही है? इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और गुज़श्ता कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में गैर मामूली इजाफा हुआ है और बहुत से रिकॉर्ड टूट चुके हैं दहशतगर्दी के। तो इस हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान में कौन सी ऐसी सूरत हाल बनी कि ये दहशतगर्द दोबारा पाकिस्तान में आए, इसकी वजूहात क्या हैं, इस पर भी बात करेंगे। इन तमाम मौजूआत पर बात करने के लिए आज दो अहम मेहमान हमारे पास मौजूद हैं, उनको हमने मदऊ किया खुसूसी तौर पर। पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाते चलें। हमारे पहले मेहमान हैं जनाब वकास मलिक साहब। पाकिस्तान की जो वकला बरादरी है उसका एक बड़ा नाम, पाकिस्तान के जो कानूनी माहिरीन की फहरिस्त है उसमें बड़ी नुमायां हैसियत से ये हमें दिखाई देते हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं कुर्बान बलोच साहब, पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम, जो पार्लियामेंट्री रिपोर्टर एसोसिएशन है उसके साबिक प्रेसिडेंट भी रहे हैं और मौजूदा इस वक्त जो पॉलिटिकल सिनेरियो है इसको बड़ा डीपली देखते हैं। सबसे पहले मैं अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगा। मलिक साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहता हूं कि इस वक्त बाबर सितार साहब की तरफ से जो इल्ज़ाम लगाया गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में करप्शन हो रही है, और गो के उन्होंने वो छोटे अमले पे इल्ज़ाम लगाया है, लेकिन जो जजेस के साथ जो अमला होता है अगर वो करप्शन कर रहा हो तो वो बराह रास्त वो मुतलका जज पे ही इल्ज़ाम समझा जाता है। तो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के जनरल सेक्रेटरी भी रहे और यहाँ पे बहुत से अमूर को आप बड़ा डीपली जानते भी हैं, देखते भी हैं। तो क्या ये इल्ज़ाम जो लगाया जा रहा है इसमें किस हद तक सदाकत है या कि ये नए जजेस को स्कैंडलाइज करने की कोशिश है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बहुत बहुत आपका। गुजारिश ये है कि ये जो स्कैंडलस खत और ये जो तरीक़ाकार चल पड़ा है पाकिस्तान इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, ये पहले किसी भी कोर्ट की आज तक पाकिस्तान में या सब कॉन्टिनेंट में ऐसी कोई रवायत नज़ीर नहीं मिलती कि जिसमें जजेस अपने ही अदारे को स्कैंडलाइज करें, अपने ही अमले के ख़िलाफ़ ख़त लिखें, अपने ही सीनियर्स को मानने से इनकार कर दें, अपने कोड ऑफ कंडक्ट पे अमल दरामद ना करें। अगर आप एक 2 सफ़े का इनका कोड ऑफ कंडक्ट है जिसमें 11 आर्टिकल्स हैं, अगर वो पढ़ लिया जाए तो इनकी पैरामीटर्स और इनको कोड ऑफ कंडक्ट इनको वाज़ेह होना चाहिए। मेरा ख्याल है इन्होंने कभी उसको पढ़ने की जसारत नहीं की। इनका जो कंडक्ट है उसमें ये ऐसी इस किस्म के स्कैंडलिस्ट बातें करनी, क्रिटिसाइज करना और डिसकर्टियस होना, इवन उन केसों को लेना जिसमें आप काउंसिल हों या आपके जो आपके जानने वाले या करीबी लोग हैं, या वकला या आपके जूनियर्स हैं या रिलेटिव्स हैं, वो आ जाए। इसमें पूरा एक निज़ाम दिया हुआ है कि हाउ दे आर गोइंग टू कंडक्ट देयर कोर्ट और इनका पब्लिक के साथ और लोगों के साथ क्या कंडक्ट होना चाहिए। अब जैसी नई जब जज साहब ये आए और इवन इनके आने से कुछ अर्सा कबल काफ़ी अर्सा तक तो काम स्मूथली चलता रहा, लेकिन जैसे ही आमिर फारूक साहब को इन्होंने कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की लास्ट ईयर, इन्होंने ख़त लिखा। ख़त में डिमांड ये थी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आमिर फारूक साहब के ख़िलाफ़, जस्टिस आमिर फारूक साहब के खिलाफ प्रोसीडिंग स्टार्ट की जाए। और एक इन्होंने लॉबी जनरेट कर दी उधर
اور اس کے بعد سے آج تک نئے جج صاحب آ گئے، سرفراز ڈوگر صاحب تشریف لائے، انہوں نے اتنے ڈسکرٹیس تھے کہ انہوں نے ارینج کروائی میٹنگز اور لائرز کو اکسا کے انہوں نے ان کے خلاف کوشش کی کہ ان کو ملائن کریں، اور بجائے اس کے کہ ان کو ویلکم کرتے، کسی فورم پہ جاتے، اپنا باعزت رسپیکٹیبل طریقے سے آپ اپنے ایشوز کو ریزالو کرتے، انہوں نے طریقہ وہ اڈاپٹ کیا جو کہ نہ کرنے والا طریقہ ہوتا ہے۔ اب کرپشن کے جو الزامات ہیں، میں ایک چھوٹی سی آپ کو اگزامپل دے دوں کہ ایک جج صاحب کے پاس کیس لگ جاتا ہے جی، رائٹ فرام دا فکسیشن انسٹیٹیوشن آف دا کیس اور اس کی فکسیشن اور اس کے سنے جانے کے عمل کے دوران آج تک انہوں نے اس چیز کو انڈیکیٹ نہیں کیا کیا جو اربوں روپے کے اسٹے ان لوگوں نے گرانٹ کیے ہوئے ہیں ان کے پاس کس طریقے سے فکس ہوئی ہیں، وہ فائلنگ کیوں نہیں پروسیس ہو رہی، ایف بی آر کے جو میٹرز ہیں جو ایکسچیکر کو نقصان ہو رہا ہے ان کیسوں پہ ان کا توجہ کیوں نہیں ہے، کیا یہ کرپشن نہیں ہے کہ کسی چیمبر کا کوئی وکیل پیش ہو اور وہ کہے جی میں نے اتنے ملین روپیز only to transfer the case from the court of this judge to another court ہم نے لینے ہیں اور وہ وصول کریں۔ ہمارے تو یہ بھی سننے میں آیا کہ 10 ملین لیا جاتا ہے، کیا وکلا ان کی جو چیمبر فیلوز ہیں ایک پیشی کے 10 ملین لے کے صرف ڈیٹ لے کے دینے کے لیے ہیں، یا یہ بڑی سوسائٹیز کو کوآپریٹیوز کو ایکسچیکر کو نقصان جہاں پہنچتا ہے وہاں پہ اسٹے گرانٹ کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے کنڈکٹ کو واضح کریں، اپنے یہ کنڈکٹ کی ملصب آپ نے بات کی، ڈیفینیٹلی ہر ادارے میں کنڈکٹ ہوتا ہے، اور بہت جتنے بھی ہم دیکھتے ہیں جو شخصیات ہیں جو ہم عہدوں پہ ہیں ان کی کچھ خاص ان کی باؤنڈریز ہیں، اس سے باہر نہیں جا سکتے، تو اس پہ امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا؟ کون سی ایسی ریزنز ہیں؟ کیا ججز ہی اس میں رکاوٹ ہیں، یا کہ آپ کی بارز کا اس میں کوئی رول ہے، یا حکومت اس حوالے سے ان کے ساتھ ججز کے ساتھ معاملات اپنے سیدھے کرنے کے لیے اس کوڈ آف کنڈکٹ پہ امپلیمنٹ نہیں کر رہے؟ کیا ریزنس ہے اس پہ کیوں نہیں ہوتا؟ اس میں جو ہے یہ ایملگم بنا ہوا ہے، ایک کھچڑی بنی ہوئی ہے اس کام میں۔ اب یہ جو ہے ہمارے جو گورنمنٹ ہے اس میں ہمارے منسٹر صاحب شامل ہیں، ہمارے پاکستان بار کے سینئر رہنما شامل ہیں، اور وہ جب آتے ہیں تو وہ گورنمنٹ کا ورژن نیریٹیو لے کے آتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا نیریٹیو ہے اور اسی طریقے سے گورنمنٹ ڈیمیج ہو رہی ہے، ان کے ایکشن سے ہو رہی ہے، ان کے خطوط سے ہو رہی ہے، ان کے کنڈکٹ سے ہو رہی ہے، ادھر ان کا جو بیانیہ ہے وہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ لیکن جب ہم بار ایسوسیشنز پہ آتے ہیں، جب ان کی ورکنگ پہ فنکشننگ پہ آتے ہیں تو ان کے ہی سپورٹیو یہ بار کاؤنسلز اور ایسوسیشنز ہوتی ہیں جو کہ ان ججز کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں اگینسٹ دی گورنمنٹ نیریٹیو۔ تو یہ ایک ان کا جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، یا سے کہہ لیں کہ ان کی توجہ نہیں ہے اس جانب کہ انجانے میں جو یہ سپورٹ کر جاتے ہیں لارج پالیٹکس کے حوالے سے، اس میں یہ کریں۔ اچھا، اب ہر بندہ انٹرسٹڈ ہوتا ہے ٹو بی ایلیویٹڈ، ٹو گیٹ دا بزنس، ان کی انٹیمیسی زیادہ ہو جائے، ججوں کے قریب ہو جائے، تو اس چکر میں انہوں نے اب تو بار ایسوسیشن کو بھی ڈیمیج کر دیا۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ ہمارے پاس 4.5 سال ہمارے جو لائرز تھے، ینگ لائرز، 150 لائرز کو انہوں نے 780 کے اس کے رکھا اس کے خوف میں۔ اب جا کے عامر فاروق صاحب نے ہماری ریکویسٹ پہ، ایون میں اگر آپ کو بڑے واضح طور پہ کہوں کہ میں نے ریکویسٹ کی کہ یہ لگا ہوا کیس کائنڈلی ہمیں اس عذاب سے جو ہمیں 780 لگائے نکالا جائے۔ یہ ہماری بار کاؤنسلز کا اور ان کا کنڈکٹ ہے کہ انہوں نے 4.5 سال میں ہمارے ایشو کو ریزالو نہیں کیا۔ کیبنٹس آئیں، پریزیڈنٹس آئے، لوگ آئے، ریزالو نہیں کر سکے۔ جی بالکل صحیح۔ اچھا، میں اس میں بلوچ صاحب کے پاس جانے سے پہلے مختصر یہی جاننا چاہتا ہوں کہ جو ان کا مین مدعا تھا لیٹر لکھنے کا کرپشن کے حوالے سے، تو کیا کرپشن کہیں پہ آپ کو کوئی دکھائی دیتی ہے کہ واقعی کچھ نئے ججز ہیں ان کے لوگ کو پیسے پکڑ رہے ہیں کہیں سے؟ سر یہ بڑی شرمناک انٹرپریٹیشن ہے ان کے سٹاف کے بارے میں، اور ایسا قطعاً نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہماری جو ہائی کورٹس ہیں، جو اسٹیبلشڈ ہائی کورٹس ہیں، اس میں روایت رہتی ہے کہ یہ لوگ ہمیں اتنی رسپیکٹ دیتے ہیں، ان کے سٹاف ہمیں بیٹھتے ہیں، فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ہماری فائلز کو ہمیں لک آفٹر کرتے ہیں، اور وہ ایک کوآرڈینیشن کرتے ہیں کورٹ اور ہمارے درمیان، اور جب ہم کوئی اچھی آرگومنٹس کرتے ہیں تو اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ان کی آنکھوں میں خوشی ہوتی ہے، وہ لالچ یا وہ خدا نہ خواستہ وہ ایسے کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہے ہوتے، وہ ہمیں آگے کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمیں بتاتے ہیں نہیں جی آج وکیل صاحب آپ نے اس پوائنٹ کو الیبوریٹ نہیں کیا، اور وہ باقاعدہ ہمیں انسسٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم خوشی سے
تو کوئی اس میں یہ نہیں وہ اگر ان کو ہم کچھ یہ لوور کورٹ میں بھی ہم نے دیکھا ملک صاحب کہ یہ ایک روٹین میٹر ہے, کسی کا کوئی ضمانت ہوگی تو اس نے اپنی خوشی مٹھائی کے لیے کچھ دے دیا, یہ کرپشن کے زمرے میں اس طرح سے نہیں. اٹ از اگین ریلیٹڈ ٹو ویری لوور اسٹاف. آپ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو آپ کو آپ کا اردلی ہے تو اس میں ملک صاحب یہ بابر ستار صاحب ڈائریکٹلی چیف جسٹس صاحب سے بھی تو بات کر سکتے تھے, یہ کوئی اتنا بڑا میٹر تو نہیں تھا کہ اس کے لیے انہیں لیٹر لکھنا پڑتا, ویسے انہیں بتا دیتے اگر کوئی ایک آدھ کوئی اس طرح کی شکایت تھی تو. دیکھیں لیکن وہ میرے خیال میں وہ خبروں میں آنے کے لیے وہ سارا کچھ دیکھیں, یہ بھی آپ کے ان کا جو آرٹیکل 6 ہے کوڈ آف کنڈکٹ کا وہ پڑھ لیں. یہ اس قسم کی کنٹروورسیز میں پولیٹیکل کنٹروورسیز میں جہاں پہ اداروں کو آپ ملائن کریں یا اس قسم کا کوئی کام کریں آپ بالکل نہیں کر سکتے. اور میں نے تو ریفرنس بھی فائل کیا تھا اور ریفرنس میں تھا دے آر ورکنگ اگینسٹ دا انٹیگریٹی آف پاکستان. اگر آپ لیٹر لکھنے شروع کر دیں, سٹی گورنمنٹ کو ملائن کرنا شروع کر دیں, ادارے کو ملائن کرنا شروع کر دیں, واٹ آر یور آبجیکٹیوز, تو ان کے آبجیکٹیوز واضح ہونے چاہیے ابھی تک. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو بنچ آیا ہے جو لیٹر والے ہیں زیادہ تر یہ عطر ملہ صاحب کے دور میں آیا ہے, یہ لوگ ان کی ایلیگیشنز ہوئی صحیح عطر ملہ صاحب کے دور میں آیا اور پھر اس کے بعد آگے بھی چل رہا ہے. میں ابھی بلوچ صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے ایک طویل عرصے سے ہم سن رہے تھے کہ ٹرمپ صاحب آئیں گے اور اس کے بعد فوری طور پہ ایک آرڈر آ جائے گا, فون آ جائے گا, حکومت پاکستان کو یہ ماننا پڑے گا آرڈر. لیکن وہ اچانک ہی وہ جو ہے وہ یو ٹرن ایک قسم کا کہہ لیجئے کہ اس کے برعکس معاملہ ہوا کہ ٹرمپ نے تو حکومت پاکستان کی تعریف کر دی کیونکہ حکومت پاکستان نے ایک بڑا اچھا اقدام اس کو ہم کہہ سکتے ہیں, کیونکہ حکومت پاکستان کا شروع سے ہی یہ موٹو رہا ہے کہ وہ دہشت گردی پاکستان کے اندر ہو یا پاکستان کے باہر ہو تو اس کی ہمیشہ سے جو ہے وہ حوصلہ شکنی کی گئی ہے. تو ابھی پاکستان نے ایک بڑے دہشت گرد کو پکڑ کر جو ہے وہ امریکہ کے حوالے کیا تو اس کے بعد تعریف بھی آئی اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سیکرٹری دفاع کی طرف سے فون آتا ہے, ڈائریکٹر CIA کی طرف سے آتا ہے, چیف FBI کی طرف سے حکومت پاکستان کے مختلف شخصیات کو فون آ رہے ہیں اور شکریہ ادا کیا جا رہا ہے. اب حکومت جو ہے وہ کسی نہ کسی حوالے سے مطمئن دکھائی دیتی ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کم از کم ادھر سے پریشر نہیں آئے گا. تو بلوچ صاحب آپ اس سارے سینیریو کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی اب عمران خان کی رہائی کے لیے جو امید بندھی جا رہی تھی امریکہ پہ وہ اب ختم ہو گئی ہے؟ بہت شکریہ کیسر. میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف یا ان کے قائدین ایک جو ازمپشن کیے بیٹھے تھے امریکہ کی طرف سے کسی نے بھی کوئی یقین دہانی ایسی نہیں کرائی تھی, نہ ٹرمپ کی ٹیم نے نہ صدر ٹرمپ کے کسی ایڈوائزر نے. آپ نے ایک مفروضہ بنا دیا ایک ازمپشن کی اور اس کے نتائج اسی طرح نکلنے تھے. یہ کہا جا سکتا ہے, یہ بات ہو رہی ہے کہ عمران خان یا تحریک انصاف کے قائدین کے ساتھ اس حوالے سے ہاتھ ہو گیا جب صدر ٹرمپ نے کانگریس کو جو پہلا خطاب تھا اس میں خطاب کرتے ہوئے موجودہ حکومت کی تعریف کر لی. یہ غیر معمولی ایک عمل تھا کیونکہ ٹرمپ کے حوالے سے بلوچ صاحب آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ کسی کی تعریف کرتے ہی نہیں. یہی میں بات کر رہا ہوں. یہ ان کا تعریف کرنا اس طرح تو یہ انتہائی غیر معمولی ہے, بلکہ پوری دنیا میں اس کو غیر معمولی طور پر لیا گیا ہے. بالکل غیر معمولی ہے اور آنے والے دنوں میں بھی اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہے. جہاں امریکہ کی پالیسی کی بات ہے, ان کے مفادات کی بات ہے, تو امریکہ کے جو سابق صدر تھے واشنگٹن, ان کا یہ کہنا تھا کہ مفادات ایک مستقل ہے, باقی تعلقات باقی ساری چیزیں کوئی اس میں مستقل کی چیز نہیں ہے. اور صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ امریکہ فرسٹ. جب بھی امریکی پالیسی کوئی بھی صدر ہو تو ان کی جو پالیسیز ہیں وہ پرائرٹی ہوتی ہے ریاست کے حوالے سے, ان کے لوگوں کے حوالے سے. اب جو ابے گیٹ بمبنگ کا جو یہ ملزم تھا داعش کا شریف اللہ جعفر, یہ مطلوب تھا, یہ پہلے گرفتار تھا افغانستان میں. جب طالبان قیادت آئی تو وہاں جو جیل کھولے گئے تھے تو اس سے وہ رہا ہو گیا اور اس کے بعد شاید وہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے کسی علاقے میں گھس گیا. تو اب جیسے صدر ٹرمپ کی حکومت آئی تو ان کی پرائرٹی یہ تھی کہ کسی صورت میں جو لوگ امریکی فوج پہ حملے پہ ملوث ہیں ان کو گرفتار کیا جائے, یہ ان کا مین ابتدا میں جو ہے نا ان کا ایجنڈے کا حصہ. میں سمجھتا ہوں کہ کیسر اس حوالے سے جو وزیر داخلہ پچھلے ماہ گئے تھے واشنگٹن, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی بہت پیش رفت ہوئی ہے. اس کے بعد CIA اور پاکستانی انٹیلیجنس آخر وہ گرفتار ہو گئے, اس کے حوالے ہو گئے. تو اس لیے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان حکومت کی طرف سے
सदर ट्रंप को जो पहला तोहफा दिया गया उसमें वो खुश हो गए और उन्होंने तारीफ कर दी, और न सिर्फ तारीफ की, उससे पहले उन्होंने ये बात एक अच्छी की वो पाकिस्तान के मफादात के हवाले से कि अफगानिस्तान में जब अमेरिकी फौज वापस चली गई थी तो उनकी असलाह मशीनरी वगैरह रह गई थी, तो अब सदर ट्रंप और उसकी इंतजामिया ये भी बात कर रही है कि वो जो टेक्नोलॉजी है उसको वहां से वापस लिया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की शिकायत ये है कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए वो उसका इस्तेमाल हो रहा है पाकिस्तान में। सही। तो इसमें बलोच साहब, जब हमने देखा था कि कुछ अर्सा पहले कुछ खास उधर से ट्वीट्स भी आया करते थे, तो फिर उसके बाद यकायक वो ट्वीट्स का आने का सिलसिला भी बंद हो गया। वो मिस्टर ग्रेनेल की तरफ मेरा इशारा है, फिर ना सिर्फ वो बंद हो गया बल्कि उन्होंने अपने ट्वीट्स डिलीट भी किए। और एक हवाले से ये भी तासुर है कि ये गुज़श्ता कई महीनों से ये सिलसिला चल रहा था, हुकूमत पाकिस्तान के साथ अमेरिकन जो थे वो राब्ते में थे, और इस वाले से अभी 3.5 साल के बाद नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के साथ रब्ता करके उनका शुक्रिया भी अदा किया है। तो ये एक बड़ी बात है कि पाकिस्तान के उनके साथ दोबारा तल्लुकात जो है वो बेहतर हो रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ एक और सवाल भी पैदा हो रहा है कि अभी शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी के साथ साथ एक उनका नायब भी था और दीगर उनके लोग भी हैं। अब अमेरिका की तरफ से उनकी गिरफ्तारी के लिए भी हुकूमत पाकिस्तान को कहा गया है। तो ये एक नया डू मोर वाला जो सिलसिला जो है ये शुरू हो चुका है। तो इसको आप किस नज़र से देखते हैं कि क्या हुकूमत पाकिस्तान इस सारे मामले को आगे लेकर चल सकेगी? जो यहाँ ट्वीट्स की बात है कि आप एक कॉमन पर्सन ट्वीट करता है उसकी अलग हैसियत है, लेकिन उसको वो कोई जिम्मेदारी मिलती है तो वो अलग चीज है। ट्वीट्स तो जब सदर ट्रंप इंतखाबात जीते थे तो पाकिस्तान में भी बहुत सारे वज़रा ने वो ट्वीट्स अपने डिलीट किए थे, तो ये इस तरह की चीजें। और जहाँ बात है कि वहाँ जब उसको जिम्मेदारी मिली तो उन्होंने उस ट्वीट्स को, जाहिर है उसको इम्पार्शल रहना है तो इस तरह उसको ये चीजें करनी पड़ती हैं। जहाँ बात है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकबिल में ताउन के हवाले से मैं समझता हूँ कि अब जो दहशतगर्दी की सूरत हाल पाकिस्तान में है और पाकिस्तान जिस सूरत हाल से गुजर रहा है, तो यकीनी तौर पर दहशतगर्दी के खात्मे के लिए और जो अफगानिस्तान सरजमीन जो इस्तेमाल हो रही है दहशतगर्दी के लिए, इस सवाल से पाकिस्तान को अमेरिका के साथ जाहिर ताउन तो करना पड़ेगा, लेकिन उसको एक महदूद एक पैराए में को भी तय करना पड़ेगा। जो कानून है उनको मद्देनजर रखते हुए, और प्रायोरिटी ये है कि TTP या अभी जो दहशतगर्दी के हवाले से इंडेक्स आया है कि उसमें पाकिस्तान तकरीबन मुतासिर ममालिक में दूसरे नंबर पर आ गया है, और जो दहशतगर्दी हो रही है उसमें 52% से ज्यादा जो हमले हैं वो TTP उसमें मुलविस है। और बाकी बलोचिस्तान की तरफ बलोच अस्कत पसंद और वहां भी मैं समझता हूँ कि वो जराइम पेशा लोग भी हैं। तो पाकिस्तान में अगर सरमायाकारी की जरूरत है, मैशत बेहतर करने की जरूरत है, सियासी इस्तेकाम, गुर्बत का खात्मा, बहुत सारे जो भी चैलेंजेस हैं वो इस सूरत में बेहतर हो सकती है जब आप दहशतगर्दी का खात्मा करेंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल बलोच साहब आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि अभी अमेरिका की तरफ से इमरान खान की रिहाई के हवाले से तो कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आती कि फौरी तौर पर कोई अमेरिका की तरफ से कोई दबाव आएगा कि इमरान खान को रहा कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि PTI की क़यादत भी इस वक्त बड़ी परेशान भी दिखाई दे रही है। अमेरिका की तरफ से भी जवाब मिल गया, फिर उसके बाद जॉइंट अपोजिशन बनाए जाने की भी कोशिशें हुई, उसमें भी हम सब ने देखा कि उसमें भी कोई कामयाबी नहीं हुई। और ये सारी फ्रस्ट्रेशन है कि बुशरा बीबी वो अपने वकला पर भी बरस पड़ी, अपनी पार्टी क़यादत पर भी बरस पड़ी, और उन्होंने कहा है कि आप अडयाला जेल के बाद प्रोटेस्ट लॉन्च करें और इसके बाद पूरे मुल्क में फिर दोबारा एहतजाजी तहरीक शुरू करें। तो आप इस जो नया जो इकदाम उठाने जा रही है PTI, उसको किस नज़र से देखते हैं? क्या इनके एहतजाज कोई बराबर साबित होगा कि ये पहले से ज़्यादा और मुश्किलात में ये घिर जाएगी पार्टी? मैं समझता हूँ कि PTI या इमरान खान जो उनका नैरेटिव था मज़ाहमत का और प्रोटेस्ट का और हुकूमत से जो शराइत मनवाने का, ताकत के बलबूते पे हुकूमत और रियासती इदारे उसको न्यूट्रलाइज करने में ऑलमोस्ट काफी हद तक कामयाब हो गए। और दूसरी बात यह है कि PTI के अंदर जो क़यादत है जिसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं, वो लोग आए जिनका सियासत से
कोई लेना देना नहीं था। वकला टाइप और बाकी ऐसे लोग जिनका प्रायोरिटी ये थी कि उहदा लेना है, MLA होना है, MPA होना है, तो जो जिस तरह फैसले जल्दबाजी में किए गए उनका नतीजा ये निकला है कि अब इमरान खान पे कोई जो अपोजिशन के लोग हैं वो भी भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है, और विद इन पार्टी उसमें तकसीम है। PTI में क़यादत में जो मौजूद है उनमें भी तकसीम है, और पंजाब और KP की जो सियासी जो रहनुमा है उनकी सोच और उनके नैरेटिव में भी तकसीम है, जिसकी वजह से PTI कमजोर दिखाई दे रही है। और मैं समझता हूँ कि अब PTI के पास वो फोरम, वो पिच नहीं रही कि ताकत के बलबूते पे सड़कों पे निकल के अपने मुतालबात मनवाएं। PTI के लिए मैं समझता हूँ कि बेहतर ऑप्शन था कि मुज़ाकरात जारी रखते और वो चीजें जहां जो गवर्नमेंट की तरफ से जवाबात आते उनको पब्लिक करते, लोगों के सामने रखते और कानूनी एक रिलीफ लेते तो बेहतर ऑप्शन था। ठीक, बिल्कुल बेहतर ऑप्शन था। इसके अलावा जो भी इकदाम उठाएंगे वो उनके लिए मुश्किलात ही पैदा हो सकती हैं। मलिक साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि अभी हमने देखा कि एक और जज लाहौर हाई कोर्ट के चौधरी अजीज साहब, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। वो कि उनने जो इस्तीफ़े की रीजंस वजूहात लिखी हैं वो भी हो सकती हैं, लेकिन क्या आपको नज़र आता है कि उससे हट के भी कोई दबाव भी था उन पे, कोई इस तरह की कोई बात है, या कोई और, आप एक सीनियर लॉयर हैं, आप क्या समझते हैं कि उसके पसे पर्दा कोई और बात भी, कोई कहानी है? चौधरी साहब के हवाले से जो खबर आई थी उसके साथ उनका रिजिग्नेशन जो है वो भी शेयर हुआ है इसके अंदर, और रिजिग्नेशन के अंदर जो है उन्होंने जो रीजंस है अपनी वो मेंशन की हुई है कि मैं किस वजह पे ये कर रहा हूँ। लेकिन इसके साथ साथ एक उनके अगेंस्ट मीडिया कैंपेन भी लॉन्च हुई है कि ही उनका ब्लास्फेमी के हवाले से फोरम है, उनके एसोसिएट है, उनका वो है फोरम, और वो उन केसेस को सुन भी रहे थे उन दिनों में। कुछ ये भी कहते हैं, लेकिन ये क्या रही हैं, मेरा ख्याल है जो उन्होंने अपना रीज़न बता दिया है। एक ये भी रीज़न है कि वो भी मोहसिन अख्तर कैनी साहब के सीनियर चैम्बर फेलो हैं, ठीक है, और वो भी जो इधर भी मामलात हैं उनके यहाँ पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ इम्पेक्ट तो होता होगा। लेकिन जनरली जो है ये सारी ही क्या सराइयाँ हैं, प्रॉप चल रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरीज चल रही हैं, उस दौरान आप पहले ही किसी को मुलायन कर दें कि भाई वो उनका किसी खुदा न खास्ता दहशतगर्द तंजीम से या कोई ऐसे अदारे से कोई ताल्लुक़ है जिसके अंदर कोई कत्ल गारत में इन्वॉल्व है या ब्लास्फेमिक मटीरियल में, या कोई उसको सपोर्ट हासिल है इनकी जज साहब की, तो ये कबलस वक्त है। तो मलिक साहब, आप नहीं समझते कि जो एक जज जिसने 40,000 केसेस का फैसला किया है, फिर उसके बाद 2033 तक उसने सर्विस कंटिन्यू करनी थी, तो उस जज को इस सर्विस में रहना चाहिए था? ये इसकी जो रीजंस हैं, ये जो तमाम जो आपको पता है कि जो तहरीरी तौर पर लिख कर दिया जाता है, जो उसके पसे पर्दा हकायक होते हैं वो कुछ और होते हैं, तो इसको कैसे इस प्रैक्टिस को रोका जा सकता है? या जो जजेस हैं जिसको कि जुडिशरी का हिस्सा हैं, क्या उनके अंदर कोई ख़ास किस्म की कोई फ्रस्ट्रेशन है या कोई उनके अंदर कोई खौफ पाया जाता है? चौधरी अजीज़ साहब के बारे में है कि ही वॉज अ जेम ऑफ लॉयर, बहुत अच्छा वकील थे अपने वक्त में, बहुत अच्छी वकालत की उन्होंने और अपना नाम कमाया उन्होंने वकालत में, और इक्वली ही इज़ अ गुड जज। अगर आप उनकी जजमेंट्स वगैरह या डिस्पोजल की रेशो को देखेंगे तो वो बहुत अच्छी उनकी ये रही है एज अ जज भी और एज अ वकील भी। लेकिन क्या प्रेशर, पहले एक दफ़ा उन्होंने पहले भी इस्तीफ़ा दिया था, उसमें जवाब ये था कि इनकी वालदा साहबा की तबीयत ख़राब रहती थी, वो चाहते थे कि उनको पिंडी स्टेशन में ही रखा जाए, वहीं पे रखा जाए। लेकिन अब मेरा ख्याल है कोई अरेंजमेंट्स ऐसे आए हैं जिसमें मुल्तान, बहावलपुर या दीगर बेंचेस में जजेस की पोस्टिंग ट्रांसफर्स की गई हैं, तो कुछ माइट भी दुश्वारियाँ हों या माइट भी वो वकालत में ज़्यादा इंक्लाइंड हो कि यहाँ पे आके ज़्यादा अच्छा इनपुट दे सकते हैं, तो उनके इस्तीफे से कोई ऐसी बात वाज़ेह नहीं हो रही, ठीक है, जिसमें आप कहें कि उन्होंने अदारे को मिलाइन किया है या किसी अदारे के या प्रेशर में गए हैं, तो उन्होंने बड़ा सिंपल वर्ड्स में अपनी वो अपना मुद्दा बयान किया है। इसलिए उसके जब तक आपकी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज की या बाकी रिपोर्ट्स या बाकी मामलात नहीं आ जाते या व्यू नहीं आता किसी तरफ से, तो उस वक्त तक उन पे क्या सराई करना कोई बेहतर नहीं है। इसलिए
تو ملک صاحب ابھی ہائی کورٹ اسلام آباد کی جو ہے اس کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ اس میں نئے ججز کی تعیناتی بھی ہوئی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی تعیناتی کے بعد کچھ جو لوگوں کو انصاف کی فراہمی کا عمل تھا اس میں کچھ بہتری آئی ہے یا کہ اسی روٹین سے ہی کام چل رہا ہے؟ دیکھیں نا آپ مفلوج کر دیں آپس کی لڑائی میں ہائی کورٹ کو، تو آپ اپنے سینئر کو کام کرنے کی اجازت نہ دیں. یہ کوئی ایسا کوئی مادر پدر آزاد ادارہ نہیں ہے کہ آپ جج اپوائنٹ ہو گئے ہیں تو آپ نے اوتھ نہیں اٹھایا ہوا، یا آپ کوڈ آف کنڈکٹ کے پابند نہیں ہیں، یا آپ گورنمنٹ سے باہر نکل گئے ہیں، یا اپنی اپوائنٹنگ اتھارٹی کو آپ رسپیکٹ پے نہیں کرتے، یا آپ کانسٹیٹیوشن کو ماننے سے انکاری ہیں. اب اس کے دو پہلو ہیں. اب جیسے ہمارے جج صاحبان آئے تو آرٹیکل 200 کے تحت وہ ان کی اپوائنٹمنٹ کی گئی. تو آرٹیکل 200 از اے پارٹ آف کانسٹیٹیوشن، اور آپ نے اس کانسٹیٹیوشن کا اوتھ اٹھایا ہوا ہے، اور آپ کی جو سینئرز ہیں آپ نے اوتھ آف الیجنس گورنمنٹ کا اٹھایا ہوا ہے. اگر آپ کو گورنمنٹ کہتی ہے کہ یو آر ہیئر بائی پوسٹڈ اینڈ اپوائنٹڈ ایٹ سو اینڈ سو پلیس ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا پبلک، تو آپ پبلک انٹرسٹ کو کس طرح ڈکلائن کریں گے؟ ایک لفظ کنسنٹ کا ہے جس کو یہ مس یوٹیلائز کر رہے ہیں، اور اس کے آگے ریپرکشنز کو ڈیفائن نہیں کیا گیا کہ اگر آپ کنسنٹ نہیں دیتے تو پھر اس کے بعد کیا موڈس اپرینڈی ہونا چاہیے، گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے. گورنمنٹ بھی لینینٹ ویو لے رہی ہے، اور گورنمنٹ نہیں چاہتی کہ کنفرنٹیشن ہو اور وہ کہیں کہ انہوں نے ان کو ایکسپیل کر دیا ہے. حالانکہ ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ دے شوڈ ریٹین دیئر آفیسز، یا ان کے خلاف ریفرنسز پینڈنگ ہے اس کو ڈیسائیڈ ہونا چاہیے تھا. یا اگر یہ اتنے گورنمنٹ سے تنگ ہیں اور کسی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو ریزائن کر دیں، چودھری صاحب کی طرح آگے پریکٹس کریں اور بتائیں، پبلک کو اویئرنیس دیں. یہاں تو جج آپ اپوائنٹ ہوتے ہیں، آپ کو ایلیویٹ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ رسپیکٹ دیتا ہے ٹو سرو دی پبلک. آپ نے انصاف تقسیم کرنا ہے. آپ یہاں پہ آ کے اپنے کوڈ آف کنڈکٹ کی بھی دھجیاں پھیر دیں، اپنا اوتھ کی بھی دھجیاں اڑا دیں. آپ آئین کو بھی نہ مانیں، آپ کانسٹیٹیوشن کو بھی نہ مانیں، آپ وکلا کے خلاف بھی روز کنٹمپٹ لگا دیں جی کہ یہ وکیل کے خلاف ہمارے سٹنگ پریزیڈنٹس کے خلاف بھی کنٹمپٹ لگا دیں. تو دس از ناٹ دا وے، دس از ناٹ دا آفس. اس طریقے سے آج تک ججمنٹ سپیک کرتی ہے، جج نہیں بولتا. ججمنٹ آج کل بولتی نہیں ہے، جج صاحب بولتے ہیں. تو یہ ایک کھلا تضاد آ گیا اس کے ان کی پریکٹس اینڈ پروسیجر میں آج کل. تو ان کو خود اپنے ویز کو مینڈ کرنا چاہیے، نہ اپنے آپ کو اس ایکسٹینٹ پہ ڈریگ کر لیں کہ یہ. اور دوسرا میں آپ کے ساتھ ایک بات اور شیئر کرتا چلا جاؤں کہ جب آپ کسی سول کورٹ میں اپیئر نہیں ہوتے، کبھی ڈسٹرکٹ کورٹ میں نہیں ہوتے، اسپیشل سینٹرل جج کے پاس نہیں جاتے، اے ٹی ایم میں نہیں جاتے، کوآپریٹیوز میں نہیں جاتے، بینکنگ ٹریبونل میں نہیں جاتے، اور پھر ون گڈ مارننگ، ون فائن مارننگ یو بیکم دا جج آف دی ہائی کورٹ، اور آپ پھولے سے سما نہیں رہے ہوتے کہ میں نے اس کا بھی کلا کما کرنا ہے، اس کے ساتھ بھی اس طرح نپٹنا ہے. تو پھر آپ نہ کانسٹیٹیوشن کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، نہ کوڈ آف کنڈکٹ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، نہ آپ جو کوڈیفائڈ لا ہے اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کے پاس جو کیس آیا ہوا ہے آپ اس کو پڑھ کے ڈیسائیڈ کر لیں. آپ یہ بتائیں کہ آپ کی اپنی پرفارمنس اتنے ٹینیور میں کیا رہی ہے. کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ چودھری صاحب عزیز صاحب کہتے ہیں کہ he has disposed 40,000 cases in his 10 years of service. کیا یہ بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے 2000 یا 1500 جتنے بھی کیسز تھے اس کی ریشو کیا رہی ہے ان کی ڈسپوزل کی؟ تو you will find them below average. آپ بلو ایوریج کارکردگی دے رہے ہیں، سنیپ کر رہے ہیں، پولیٹیسائز کر رہے ہیں، پولیٹیکل کیسز کے اندر انوالو ہوتے ہیں، گورنمنٹ کے خلاف اسٹرکچر پاس کرتے ہیں، اداروں کے خلاف اسٹرکچر پاس کرتے ہیں، اپنی ایجنسیز کو ملائن کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جناب وی آر ابو دی بورڈ. تو میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ یا ایجنسیز یا ایون جو بھی ہے ہماری اتھارٹیز وہ اتنی لیننسی کا مظاہرہ کیوں کر رہے ہیں. یہ کہ آپ دیکھیں ایک ادارہ یہاں پہ کروڑوں لوگوں کی، لاکھوں لوگوں کی یہاں پہ پراپرٹیز کا ایٹ سٹیک ہیں. اگر ہماری یہاں پہ 1 کروڑ روپے کا مرلہ ہے، باقی اگر پنجاب میں سندھ میں جائیں تو وہاں 1 کروڑ روپے کی 100 کنال زمین مل جاتی ہے آپ کو. تو آپ مہربانی کر کے آپ لوگوں کی گریوینسز کو دور کریں جس کے لیے آپ اپوائنٹ ہوئے ہیں، آپ کنٹروورسیز کا شکار نہ ہوں. دس از دا فنکشن آف دی گورنمنٹ. یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ اربوں روپے کے مختلف ایف پی آر کے کیسز اس پر سٹے ملے ہوئے ہیں. اب وہ حکومت پاکستان بھی اس حوالے سے پریشان دکھائی دے رہی ہے. گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ پرائم منسٹر کے ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان کی ملاقات بھی ہوئی اور اس میں بھی اس نقطے کو اٹھایا گیا، اور چیف جسٹس نے بھی یقین دہانی کرائی کہ جو جتنی بھی کورٹس ہیں ان کو ہم کہیں گے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ اس میں سب سے بڑا ایک اہم ترین ادارہ ہے. اگر اس چیز کو بھی ختم کریں تو اربوں روپے کے جو
کیسز ہیں وہ سیٹل ہوں, ان کا کلیئر ہو کہ وہ حکومت پاکستان کو وہ ٹیکس ملے گا نہیں ملے گا, یہ معاملات کیا ہیں. تو ایف بی آر کے کیسز ہیں, اسی طرح باقی جو دیگر کیسز ہیں اس پر فوکس کیوں نہیں کیا جاتا ہے؟ اس میں میری گزارش یہ ہے کہ آپ نے بڑے آرام سے ایک اپنے اردلی یا چپڑاسی یا کورٹ کے ایسے عملے پہ الزام لگا دیا جس کا نہ انفلوئنس ہے, نہ وہ آرڈر کرا سکتا ہے, نہ کوئی فیصلہ لے سکتا ہے, نہ وہ بیچارہ مارکنگ کر سکتا ہے, وہ صرف آپ کو سلوٹ مار سکتا ہے, آپ کو رسپیکٹ پے کر سکتا ہے, یا آپ کے لیے دروازہ کھول سکتا ہے. آپ ان کو کہتے ہیں کہ دوز آر کرپٹ پیپل. میں کہتا ہوں, بلکہ میری اپنے چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ صاحب سے ریکویسٹ بھی ہوگی کہ آپ ان کے اپوائنٹڈ اس عملے کی نشاندہی کیوں نہیں کرتے. ان کے رجسٹرار ڈپٹی رجسٹرار جو کیسوں کی بندر مانڈ میں, کیسوں کی تقسیم میں, کیسوں کو لگانے میں اور ان کے اندر جو انوالو رہے ہیں, اور ان کے اوپر آپ نہیں بتاتے کہ آپ کے پاس ایف بی آر کے کیسز کیوں مارک ہوتے ہیں, آپ کے پاس اسپیسیفک کوآپریٹو سوسائٹیز کے کیس کیوں مارک ہوتے ہیں, آپ اس میں ریلیف کیوں گرانٹ کرتے ہیں, یہ اسٹے آرڈرز کیوں چل رہے ہیں ابھی تک اس کی فکسیشن کیوں نہیں ہو رہی. فکس بائی کورٹ آتا ہے, پھر اس کے بعد کینسلیشن کے آرڈر رہتے ہیں. آپ ایف آئی اے کے انٹیگریٹڈ میٹرز جہاں پہ ان کے خلاف انکوائریز چل رہی ہے اداروں کے خلاف, وہ ٹیک اپ نہیں کرتے آپ بجائے کہ اس کے کہ آپ الزام لگاتے ہیں ان اپنے رجسٹرارز پہ یا وہ جو پہلے سے کام کر رہے تھے. آپ نے اپنے 5 سالہ ٹینیور میں, جتنا بھی آپ کا ٹینیور ہو چکا ہے 10 سالہ ٹینیور میں, آپ بتائیں کہ ایک بھی آپ نے رجسٹرار کے خلاف کیا اور کیا بھی تو آپ نے کنٹیمپٹ لگائی, کنٹیمپٹ بھی اس پہ لگائی کہ آپ کو ذاتی طور پہ, آپ چونکہ بادشاہ سلامت ہیں, آپ جج تو ہے نہیں, آپ بادشاہ سلامت ہیں, آپ کو اس کا کنڈکٹ آپ کو ایگریوڈ ہو گئی, جی یہ منٹس کیوں ریلیز ہو گئے, یہ چیز انفارمیشن کیوں چلی گئی. انفارمیشن کی ریلیز پہ آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ لگا رہے ہیں, لیکن آپ جو ایکچوئل کنڈکٹ ہے امپلائی کا کہ اس کو فالو نہیں کر رہے. بہت شکریہ جی وقاص ملک صاحب, بڑے اہم موضوعات پر آپ نے اظہار خیال کیا. قربان بلوچ صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے بھی وقت نکالا. ناظرین, ابھی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ایک نئے پروگرام نئے موضوعات کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.